निकाह स्तंभता के बारे में वो कहते हैं, मेरे वाला लफ्ज कुरान वाला है और कुरान कह रहा है कि इन औरतों से खूब फायदा उठाओ, फिर इनको मजदूरी भी दो। इसका नाम है निकाह इस्तिमता। इसको मुफ्ती तो कहना ही नहीं चाहिए। क्या आप समझते हैं कि ये गुमराह हो चुका है? बिल्कुल गुमराह हो चुका है। उजरत पर तो किराए की औरत मिलती है। दरअसल मुफ्ती साहब की फिक़्ह में ये चीजें जायज़ हैं। वो कहता है मुझे तो भूल जाता कि मैंने रात को क्या खाया था, सुबह का क्या खाया था। बिल्कुल। वो जाता है, सिर्फ हाथ लगाता है और पानी निकालता है, खत्म, ताल्लुक खत्म। बड़ी बात कर रहे हैं आप। जी मैं यही बात कर रहा हूँ। वो हकीम शहजाद जो है, जो लोहा पार के नाम से मारूफ है, उसकी माजूर खाने के लिए चला जाता है कि मैंने औरतों के साथ लज्जत करनी है। ये इस कदर बेहया है। मुफ्ती कवि, मुझे ये बताएं कि मुफ्ती कवि के आपने और भी बहुत से इंटरव्यूज़ देखे होंगे, मेरे वाला भी पॉडकास्ट देखा है, कि जो निकाह स्तंभता के बारे में वो कहते हैं, हम पूरा पॉइंट उसके ऊपर जाते हैं, वो क्या है? मेरे वाला लफ्ज कुरान वाला है, ठीक है। और कुरान कह रहा है कि इन औरतों से खूब फायदा उठाओ, फिर इनको मजदूरी भी दो। अब माना ये हुआ कि जो बाद में होती है मजदूरी, इसका नाम है निकाह इस्तिमता। ठीक है। और जो रुखसती से पहले हो उसको कहते हैं शादी और निकाह, जिसको कहते हैं, कुरान कहते हैं फनकिहू मा ताब लकुम। इसके बारे में आप क्या कहते हैं? जो सूरह निसा की उन्होंने आयत नंबर 24 का हवाला दिया था, क्या वो गलत था, ठीक था, क्या कहते हैं आप? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने हर खुतबा के अंदर ये इरशाद फरमाया करते थे कि जिसको अल्लाह ताला गुमराह कर दे उसे कोई हिदायत नहीं दे सकता। ठीक है। आप कवि साहब को मुफ्ती का टाइटल देते हैं। ये वो शख्स है जो रमज़ान में अगर चांद देखने के लिए जाए तो साथ में खास पानी लेके चला जाता है। ठीक है। ये वो शख्स है कि इसकी वीडियो वायरल हुई कि यहाँ से चांद देखने के लिए एक वक्त था कि ये रोयत हलाल कमेटी के अंदर भी मौजूद था। ठीक है। और वहाँ पर एक बदनाम ज़माना खातून है, उसके साथ होटल के अंदर जनाब जाके वो पेप्सी कोक और पता नहीं क्या कुछ पी रहे। ठीक है। इसी तरह ये छोटी सी बात है इसके लिए कि इसको मुफ्ती कहा जाए। मुफ्ती इस्लाम में एक बड़ा मर्तबा है, उतबा है, और हलाल और हराम की तमीज़ उससे सिखलानी होती है, बतलानी होती है। उसके फतवे पर लोग जो है वो हलाल और हराम के मसाइल को हल करवाते हैं। बिल्कुल ऐसे। और मुफ्ती जो है वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नायब होता है, ये कोई आम हैसियत नहीं है। लेकिन यहाँ पर वो एक बाजारी मर्द, बाजारी शख्स कि जो अगर किसी मस्जिद में दाखिल हो जाए तो वहाँ की मस्जिद की इंतज़ामिया कहती है कि यहाँ से निकल जाओ, नहीं तो हम तुम्हें कोड़े मारेंगे। कोड़े मारेंगे। ठीक है। लेकिन वो कहते हैं कि मुझे तो वहाँ पे बड़ी इज्जतों से नवाजा के, सो इधर भी आएंगे। चलिए आप कंटिन्यू रखें। मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ऐसा शख्स कि जिसकी इज्जत सिवाय शोबीज की दुनिया में, इल्म की दुनिया में कहीं ना हो, अपने मुंह से मियाँ मिट्टू बनना, ये बहुत बड़ी बात है। मैं कैमरा के सामने बैठकर जितनी चाहूँ बड़े मार लूँ, लेकिन हकीकत तो ये है कि इल्म की दुनिया में आपका क्या मकाम है वो दुनिया जानती है। कौन सी किताबें हैं जो आपने लिखी हैं और उलमा जो है वो उसे पढ़ते हैं या इम्तिहान पास करते हैं या इस तरह की, तो ये ऐसी बातें हैं कि जिनका हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है। और अगर लिख भी ली जाएँ, ठीक है, तो क्या समझते हैं कि किताबें लिख लेने से जो है वो बंदा सिराते मुस्तकीम पर पहुंच जाएगा? क्या वो दीन इस्लाम का फॉलोवर होगा? क्या वो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन का हक अदा करने वाला होगा? नहीं। ये ऐसा शख्स है कि जो शहवत का बंदा है, जो लाइन में लगी हुई औरतें अगर एयरपोर्ट पर भी खड़ी हों तो कहता है मैं उनमें से खूबसूरत को देखना पसंद करता हूँ। वो तो वाज़ेह कहता है यार, ये तो उसमें उसके लिए कॉमन सी बात है, वो यूजली बोलता है, अल्फाज कहता है वो। इस शख्स को मैं एक प्रोग्राम के अंदर, नेशनल टीवी, समा टीवी के ऊपर प्रोग्राम कर रहे थे, लाइव प्रोग्राम था हमारा। जब उसमें वक्फा हुआ तो हमारे साथ एक गेस्ट फीमेल थी, और इस वाक़या तो अगर मुफ्ती कवि साहब बिनाई करना चाहें तो बिलाल कुतुब साहब हाजिर हैं। ओके। और बहुत सारे वहाँ जो कैमरामैन से वो भी मैं गवाही के तौर पर ला सकता हूँ। ठीक है। इसने जैसे ही ब्रेक हुई तो हमारे साथ जो गेस्ट फीमेल थी उसके जिस्म पर हाथ फेरना शुरू कर दिया। ये मैं आई रिटनर हूँ। और भरे मजमे के अंदर स्क्रीन, मतलब कि लोग तो बैठे हुए ना, ठीक है, वक्फा है, कमर्शियल आई हुई, लेकिन लोग बैठे हुए वहाँ पे। जी, लोग बैठे हुए हैं। ठीक है। और उसके जिस्म पर हाथ फेरना शुरू कर देता है। ठीक है। और कहता है कि आप लोगों ने मुरीद को और पीर को एक दूसरे का महरम क्यों बनाया? ठीक है। ये तो इजाजत होनी चाहिए थी। मैंने कहा, मेरा तो गुस्सा जो है वो बहुत हाई हो गया। मैंने कहा तू आलिम है या शैतान है?
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر تو کائنات میں کوئی بڑا بھی ہو ہی نہیں سکتا، سوچا بھی نہیں جا سکتا۔ حدیث میں آتا ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاک جب کوئی عورت اسلام قبول کرنے کے لیے تشریف لاتی تو تب بھی آپ اس کے ساتھ ہاتھ نہیں ملاتے تھے، بالکل ایسے جہاں تک حدیث میں آتا ہے کہ آپ کا چھوٹا تھا 11 بارہ، اس کے اندر بھی پردہ تانا ہوتا تھا، پردہ لٹکایا ہوتا تھا، اور وہ جو اسلام قبول کرنے والی عورت آئے بیٹھی ہے وہ پردے کی دوسری طرف ہوتی ہے اور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم دوسری طرف تشریف فرما ہوتے ہیں۔ ٹھیک ہے، حدیث میں آتا ہے کہ ایک عورت نے اسلام قبول کرنے پر یہ سمجھا کہ بیعت کرنے کے لیے ہاتھ میں ہاتھ دینا ضروری، لہذا اس نے اس پردے کے نیچے سے، چادر کے نیچے سے اپنا ہاتھ آگے بڑھایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہاتھ ملانے کے لیے، بیعت کرنے کے لیے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑی اب سبحان کر لیا اور اس خاتون سے کہا کہ اپنا ہاتھ پیچھے کر دو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم غیر محرم عورت کا ہاتھ بھی نہیں دیکھنا گورا کرتے۔ اور پھر آپ نے کہا کہ وہاں پانی کا ایک پیالہ پڑا ہوا ہے جس میں میں نے ہاتھ ڈبویا تھا، تم بیعت کرنا چاہتی ہو، اس پانی کے پیالے میں ہاتھ ڈبو لو، تمہاری بیعت ہو جائے گی۔ میں نے کہا ہمارا رسول تو اتنا شرم و حیا والا پکیزہ۔ بالکل، اور پھر نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی یہاں تک فرمایا ہے کہ اگر کوئی شخص کسی غیر محرم عورت کو چھونا چاہتا ہے، ٹچ کرنا چاہتا ہے، مس کرنا چاہتا ہے، جیسے کہ مفتی کی عادت ہے، زبان کے ساتھ زبان ملا لے، کس کر لے، فلائنگ کس کر لے یا پریکٹیکل کس کر لے یا کچھ اور کر لے، اس کے لیے تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ اس کے لیے زیادہ آسان ہے کہ اس کے سر میں لوہے کا کیر ٹھونس دیا جائے۔ کسی غیر محرم عورت کو چھیڑنے سے یا ٹچ کرنے سے زیادہ آسان یہ ہے کہ اس کے دماغ میں اس کے جو خناس بھرا ہوا ہے وہاں کیر ٹھونسا جائے، اور مفتی کے دماغ میں تو پتہ نہیں کتنے خناس ہیں کہ یہ شرم اور حیا کو اتار کر، میں کہتا ہوں کہ مفتی کوی، جسے مفتی کہا جاتا ہے، کوی صاحب، اس کو مفتی تو کہنا ہی نہیں چاہیے، کہنا ہی نہیں چاہیے۔ اس کو مفتی کہنا ہی نہیں چاہیے۔ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ گمراہ ہو چکا ہے؟ بالکل گمراہ ہو چکا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کے ایک عالم کا ذکر کیا سورۃ الاعراف میں، ٹھیک ہے، جس کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا تھا اور وہ علم کی بنیاد پر گمراہ ہو گیا۔ فَمَثَلُهُ كَمَثَلِ الْكَلْبِ، اس کی مثال اللہ تعالیٰ نے کتے کی مثال بیان کی ہے۔ یہ قرآن مجید کی آیت پڑھ رہا ہوں۔ ٹھیک ہے، تو مفتی کوی اور اس بنی اسرائیل کے گمراہ عالم میں تو کوئی فرق نہیں سمجھتا ٹھیک ہے، کہ جہاں بیٹھتا ہے وہیں پر چاٹنا شروع کر دیتا ہے۔ اس کی ایسی ایسی ویڈیوز ہیں، ایسے ایسے کردار ہیں، بلکہ جس کی جوانی، اب تو یہ بڑھاپے کو ہے نا، بالکل، اب تو یہ بڑھاپے کو ہے، لیکن اس کی جوانی کا سٹارٹ اپ بھی کیسے ہوتا ہے؟ یہ ملتان کا ایک گدی نکین ہے، پیر ہے، ٹھیک ہے، وہاں پر اس کی ابھی بلوغت بھی نہیں ہوئی تھی کہ اس نے مدار پر آنے والی اپنی ایک مریدنی کے اوپر ہاتھ صاف کر لیا۔ اوکے، جب اس کردار کا بندہ ہوگا تو وہ کہے گا کہ شادی ایک کرنی ہے، نکاح متعدد کرنے ہیں، بالکل ایسے، اور کوئی جس پروگرام میں بیٹھ جائے وہ عورت کے ساتھ فلرٹ کیے بغیر تو رہ نہیں سکتا۔ بالکل ایسے، میاں ارسلان صاحب، آپ تو، میں تو عورت کی بات کر رہا ہوں، یہ تو خواجہ سرا، ان سے بھی فلرٹ کرنے سے باز نہیں آتا۔ بالکل ایسے، ایکسپریس نیوز پر پروگرام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، ابھی بھی آپ یوٹیوب پہ جائیں، جا کے نکالیے، ایکسپریس نیوز پر پروگرام ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ خواجہ سرا کا ایک رہنما ہے الماس بوبی، اس خواجہ سرا کے ساتھ یہ فلرٹ کرنا شروع کر دیتا ہے۔ اوکے، میرا کے ساتھ اس نے فلرٹ کیا، اس نے اقارل حسن کا پروگرام ARY پہ چل رہا ہے، ٹھیک ہے، اور متا کے اوپر یا حلالہ کے اوپر پروگرام ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، اس میں ایک ستم کی ماری ہوئی عورت، حالات کی ستائی ہوئی عورت، ٹھیک ہے، کہ جس کو اس کے شوہر نے بیک وقت 3 طلاقیں دے دی اور گھر سے نکال دیا، وہ رو رہی ہے، وہ پریشان ہے اور کہہ رہی ہے کہ میرا گھر اجڑ گیا، مجھے وہ حال بھی یاد آیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ کوی صاحب، اور ان کو کوی یاد کر کے تو مجھے وہ کوی خان یاد آ گیا، وہ اس سے زیادہ اچھا تھا، ایک ایکٹر تھا، ایک اداکار تھا، وہ زیادہ کردار والا تھا اس کوی سے۔ بالکل ٹھیک ہے، تو یہ اس خاتون کو کہتا ہے کہ بہن، حلالہ کا مسئلہ بتاتا ہے کہ حلالہ، اور میں بہن آپ کے لیے میری سروسادر ہے۔ مفتی کوی یہ کہتا ہے وہاں پر خاتون کو کہ آپ کے لیے حلالہ کی سروس میں حاضر ہوں، اور ساتھ میں بہن بھی کہہ رہا ہے، لا حول ولا، بہن بھی لے جا رہا ہے۔ یہ کب کی بات ہے تقریباً؟ یہ کو 10 سال ہو گیا ہے اس کو، آج کے یہ کوئی آج سے نہیں بٹکے، ان کو بٹکے ہو گیا کہ پیدائش سے بگڑا ہوا ہے۔ اچھا، پیدائش سے بگڑا، میں تو یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر اس کا DNA کروایا جائے نا، ملتان سے نہیں ملے گا،
बहुत बड़े इल्जामात लगा रहे हैं आप। भाई जो लोगों के ऊपर, जो इस्लाम के नौजवानों को, बच्चों को, बच्चियों को, खवातीन को बहका रहा है, फुसला रहा है, शादी जैसे जो है वो उनको झांसे ले रहा है कि जनाब इस तरह कर लो, उस तरह कर लो, निकाह कर लो, तलाक कर लो, टमका कर लो, तुम्हारे पास कोई भी गवाह ना हो, मुफ्ती कवि को जो है वो पैसे भेजो डॉलर की शक्ल में और मुफ्ती कवि जो है वो तुम्हारा गवाह है। आपको क्या लगता है मुफ्ती कभी डॉलरों पे बिकता है? मुफ्ती कवि रियालों पे बिकता है, डॉलरों पे बिकता है। आपके पास क्या सबूत है? मेरे पास जो है इसकी अपनी शख्सियत बहुत बड़ा सबूत है, ओके। इसकी अपनी किरदार, इसका अपना किरदार। ये तो यहाँ तक है कि मैं अब जिस वक्त ये बात अगर कहूँ तो ये बेजाना होगी। मेरे अल्हम्दुलिल्लाह मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर, मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर बेशुमार सहाफ़ी जो है वो दोस्त हैं। ठीक है, 24 चैनल है, सिटी 42 है, बिल्कुल। उसके अंदर एक बड़े नामी साहब भी है। अगर ये बात कवि साहब जो है वो डिनाई करेंगे तो मैं उसको गवाह के तौर पे पेश कर दूंगा। ठीक है, ये बाकायदा सप्लायर में है। अलामा साहब आप क्या कह रहे हैं? रवि साहब बाकायदा सप्लायर हैं। खवातीन पेश करते हैं ये? ये सप्लायर हैं बहुत बड़े, किनको बड़े लेवल पर। किनको करते हैं? पाकिस्तान में भी और बैरून मुल्क भी। ला हौला वला कुव्वता। ये बकायदा घनौना धंधा है इसके पास, इसीलिए ये खवातीन को मिसयूज करता है। ठीक है, अभी के प्रोग्राम में ठीक है, इसने जो आज़ाद कश्मीर की एक बेटी का जिक्र किया बिल्कुल किया। कि वो एक मदरसा की तालिब इल्मा की, और वो बबांगे दोहल कहता है। और उसको जिस तरह इसने दामे तस्वीर में फंसाया और बेशरफ इस कदर है, कहता है वो मेरे बच्चों से नहीं कम उम्र थी, लेकिन फिर भी मुफ्ती की राल तबक पड़ी और उसने उसके साथ, वो कहता है निकाह इस्तमता किया मैंने। इस्लाम में निकाह इस्तमता नाम की कोई टर्म नहीं है। कुरान पर ये मुफ्ती की अपनी इदाद है जनाब, ये मुफ्ती की अपनी इदाद है, ये मुफ्ती की अपनी इदाद है, और ये अल्लाह पर भी, रसूलुल्लाह पर भी और कुरान मजीद पर भी झूठ बोलता है, बहतात तराशी करता है। ठीक है, निकाह इस्तमता कुरान मजीद में है ही नहीं, लेकिन ये कहा है ना निकाह इस्तमता कुरान पाक की आयत मुबारक। कुरान मजीद ने वाज़े तौर पर कहा पन के हु निकाह करो, बान के वलायामा, और निकाह करो। ठीक है, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन निकाहु मिन सुन्नती, एक ही निकाह है। ये कोई ज़माना जाहिलियत का निकाह लेके फिर रहा। ज़माना जाहिलियत में मुख्तलिफ निकाह थे, सहीह बुखारी के अंदर रिवायत है, इस्लाम ने उन सब निकाहों को कैंसिल कर दिया। उन्हीं में मुफ्ती साहब इस वक्त फंसे हुए हैं रंडीबाजी करने के लिए। ठीक है, ये रंडीबाजी है ना कि आप उजरत दे दो जी, पहले उसको काम कर लो। ये खुद आपके पॉडकास्ट के अंदर है। अब मैं आपको पहले उसके साथ जो यहाँ पे हवाला देता चला, जो हमारी जो ऑडियंस है उनके लिए मुफ्ती कवि कहते हैं कि उन औरतों से खूब फ़ायदा उठाओ और फिर उनको मजदूरी दो। ये कुरान मजीद फुरक़ान हमीद में फरमाया गया है। जी आप सुनाएं, फिर मैं भी आवाम को सुनाऊंगा कि तुम ठीक है। बस जब तुम खूब फायदा उठाओ मिन हुन्ना, इन खवातीन से, फ़आतू हुन्ना, लफ्ज़ फ़े खड़ा है, फिर ठीक है। तुम इनको दे दो उजूर हुन्ना, अजूर इनको मजदूरी। ठीक है, तो माना ये हुआ कि ये निकाह इस्तिमता है, ठीक है। और निकाह इस्तिमता जो है कुरान की इस आयत की रोशनी में हलाल है, जिसे आज सऊदी अरब वाले उसको निकाह मिसियार कह रहे हैं। ये मुफ्ती कवि ने मेरी पॉडकास्ट के अंदर यहाँ पर बैठे हुए ये अल्फाज बोले हैं कि कुरान मजीद में कहा गया है कि तुम उन औरतों से खूब फायदा उठाओ और बाद में उनकी मजदूरी दे दो। इसको आप किस नजर से देख सकते? पहले तो बात यह कि ये कुरान मजीद में तहरीफ का मुर्तकिब है। कुरान मजीद में ये अल्फाज नहीं है तो उनको उनकी मजदूरी दे दो, किसी अल्फाज के ये तर्जुमा नहीं। ठीक है, ये टैक्सी किराए पे हायर करता है कि मजदूरी दे दो यार, रेंट पे कर दो। निकाह जो है ये मर्द और औरत का, दो खानदानों का आपस में मुकद्दस रिश्ता है, जिसके बदले में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फर्ज करार दिया है कि आपने हक महर देना है, मजदूरी नहीं देनी। औरत मजदूर नहीं है। ठीक है, इसने इस्लाम के इतने मुकद्दस बंधन को, निकाह को, एक जो है वो किराए की टैक्सी के साथ जो है वो कर दिया कि आपने सब्र कर लिया इतनी देर, उसके बाद आप रेंट पे कर देंगे। ये तो उजरत कह रहा ना। ठीक है, कुरान मजीद ने उसको हक महर करार दिया। ठीक है, और उसके लिए बकायदा बली की इजाजत होगी, फिर गवाह मौजूद होंगे और गवाहों की मौजूदगी में इजाबा कबूल होगा या निकाह होगा।
وہ کہتے ہیں میں نے یہ بھی کیا ہوا ہے. وہ کہتے ہیں کیا ہوا ہے. میں ان کے ولی تھے, انہوں نے کہا وہ محترمہ مجھے میرا رسالہ پڑھا ہوا تھا اور انہوں نے کہا کہ میں آپ کو پسند کرتی ہوں. میں نے کہا کیا, میں نے پوچھا کہ آپ اس کے ساتھ اس دواجی زندگی میں کتنی دیر ہے. وہ کہتے ہیں مجھے کیا پتا, میں تو اب تک درجنوں ایسے نکاح کر چکا ہوں. وہ صرف یہ نہیں کہتا, وہ کہتا ہے مجھے تو بھول جاتا کہ میں نے رات کو کیا کھایا تھا, صبح کا کیا کھایا تھا. بالکل. وہ جاتا ہے, صرف ہاتھ لگاتا ہے اور پانی نکالتا ہے, ختم تعلق ختم. بڑی بات کر رہی ہیں آپ. جی میں یہی بات کر رہا ہوں, وگرنہ اسے وہ حکیم شہزاد جو ہے, جو لوہا پار کے نام سے معروف ہے, اس کی معجون کھانے کے لیے چلا جاتا ہے کہ میں نے عورتوں کے ساتھ لذت کرنی ہے. یہ اس قدر بے حیا ہے اور اسے اسلام کے درجے پر باعث کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. ایسے شخص کو جس طرح کے میرے حالانکہ لال مسجد کے خطیب کے ساتھ بے شمار اختلافات ہیں, لیکن اس کے باوجود جو بات انہوں نے کہی تھی کہ تمہیں کوڑے مارے گئے, ٹھیک ہے, کوڑے مارے جانے چاہیے اگر اسلامی حکومت ہو, ٹھیک ہے, اگر اسلامی عدل قائم ہو, تو ایسے بدبخت کو جو بے حیائی کو پروموٹ کر رہا ہے اور وہ کہہ رہا ہے یورپ کے اندر رہنے والے بچوں کو, بچیوں کو کہ آپ مجھے پون کر لو اور میں آپ کا جناب یہ کر دوں گا. مفتی کہوے کہ اسلامی عدالت تو پھر موجود ہے نا, آپ نے یہ شیطانی عدالت ہے, اسلامی عدالت کہنا گناہ ہے. ٹھیک ہے, جو ایک دربار کا پربردہ ہے, وہی کا کھانے پینے والا ہے, اور اسی دربار کے اوپر جو ہے وہ بدکاری بے حیائی بھی کرتا ہے, کیونکہ وہاں سے اسے بچپن کی لت پڑی ہوئی ہے. کیا اس نے نوجوانوں کے اندر بیٹھ کر یہ واقعہ نہیں کیا تھا جب بھی مجھے تو اطلاع ہی نہیں ہوا تھا, میں نے پہلے ہی جو ہے وہ دربار پہ آئی ہوئی کے ساتھ یہ کر لیا تھا, وہ کر لیا تھا. بالکل ٹھیک ہے. جب آپ پیری مریدی کے اندر اس قدر پل جائیں گے تو آپ کو تو لت پڑ جائے گی, تو آپ کا تو ڈی این اے جو ہے وہ نہیں میچ کرے گا آپ سے. بالکل ایسی. لہذا ایسے شخص کو اسلام کے نمائندہ کے طور پر ہمارے میڈیا نے جو لیا ہے, وہ میڈیا نے اس کے ساتھ بہت بڑا بلنڈر کیا اور یہ سمجھتا ہے کہ میں جناب بڑا 30 مارکا ہوں. حقیقت یہ ہے کہ یہ کس قدر گرا ہوا ہے کہ انڈیا کی وہ ایک راکھی ہے نا, سامنت ہے, سامت راکھی, کتنی ولگت واحیات بے حیا عورت ہے, اس کے اوپر مرا جا رہا تھا کہ نہیں, لائیو پروگرام کر رہا تھا کہ نہیں, بات یا اس کو دعوت دے رہا تھا کہ نہیں. یار رائے پہ آ گئی. اب حال ہی میں کل میں پھر دیکھ رہا ہوں, پھر چٹکلا چھوڑ دیا اس نے, کہتا ہے ابھی کوئی کسی اور وہ خاتون کی بات کر رہا ہے کہ میں اس کے ساتھ شادی کرنے والا ہوں, اگر وہ مجھے نکاح کی آفر کرے تو میں نکاح کروں گا. اگر میں قرآن مجید فرقان حمید سے ایک آیت آپ کے سامنے پیش کروں, جی, اللہ ذوالجلال والاکرام فرماتے ہیں الطیبات للطیبین والطیبون للطیبات, پاک مرد پاک عورتوں کے لیے, پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے, والخبیثات للخبیثین والخبیثون للخبیثات, گندے مرد گندی عورتوں کے لیے, گندی عورتیں گندے مردوں کے لیے. تو یہیں سے میرے پاکستانی قوم کو, امت مسلمہ کو پتہ چل جائے گا کہ مفتی کبھی اس کی حقیقت کیا ہے. ٹھیک ہے. تو یہ گندی عورتوں کو ہی پسند کرتا ہے, بازاری عورتوں کو ہی پسند کرتا ہے, انہی کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرتا ہے, انہی کے اوپر مرتا ہے. اور باقی سامت کو تو اس نے یہاں تک کہا کہ میں آپ کے پاس دبئی آ رہا ہوں اور فلاں جگہ آ رہا ہوں اور یہاں یہ ہو رہا ہے, میرے ساتھ نکاح ہو رہا ہے, فلاں ہو رہا ہے. اور اس نے جس قدر اسلام کا مذاق اس بدبخت کے ذریعے سے اڑوایا, ہمارے سر شرم سے جو ہے وہ ڈھک گئے. سمجھتا ہے کہ کیا ایسا شخص جو ہے, کوئی عدالت اس کو پوچھنے والی نہیں ہے کہ تم کیا بدبختی کر رہے ہو, تم کہتے ہو شادی ہے, اسلام میں تو شادی کا تصور ہی نہیں ہے. بالکل. اسلام میں نکاح تو تصور ہے, اسلام میں شادی کا تصور ہے نہیں. اسلام میں شادی کا تصور نہیں ہے. شادی ہندو کرتا ہے, شادی عیسائی کرتا ہے, شادی سکھ کرتا ہے, مسلمان نکاح کرتا ہے, اور یہ کہتا ہے شادی ایک اور نکاح متعدد. یہ تو متعدد کس طرح کر سکتا ہے؟ اور نام کن کا لکھتا ہے؟ مقدس ہستیوں کا, سیدنا حسن ابن علی رضی اللہ عنہما, ان کا نام لے رہا ہے. اور اس کا ڈی این اے کروایا گیا ہے, سادات کے ساتھ اس کا ڈی این اے نہیں ملے گا, اس کا بلتار کے ساتھ ڈی این اے نہیں ملے گا. چیڑیاچی کے سادات سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے, نسل سے, اور سیدنا حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نسل سے کلیم کر رہا ہو. کبھی زین العابدین رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان کے ساتھ اپنے جو ہے وہ میچ کر رہا ہو. فلاں کی اتنی شادیاں, فلاں کی اتنی شادیاں, ثابت تو کرے کہ سیدنا حسن نے اتنی شادیاں کی ہیں. جھوٹ کیوں بولتے ہو؟ ٹھیک ہے. بلیم کے اپنے قد کو بڑا کرنے کے لیے کائنات کی بڑی ہستیوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ اپنا مقابلہ کرتے ہیں. کیا پدی کا شوربہ ہے,